अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। ये जो वाइट कलर की शलवार कमीज पहने लड़का आपको नजर आ रहा है, इस लड़के का नाम है बिलाल। और बिलाल जो है, इसने ईदगाह में ईद की नमाज अदा करने से पहले एक छोटी सी प्यारी सी रील बनाई। बिलाल ये नहीं जानता था कि ये रील इसकी जिंदगी की आखिरी रील है। फिर उसके बाद नमाज को अदा किया, और नमाज अदा करने के बाद जो मर्द होते हैं वो एक दूसरे को गले मिलकर ईद मुबारक कहते हैं, मुसाफा करते हैं, और इसी तरह से बिलाल ने किया। फिर उसके बाद ईदगाह से बाहर जाने ही लगा था कि एकदम से एक खातून जिसने बुरखा पहना हुआ है ब्लैक कलर का, वो आती है और आकर बिल्कुल करीब आके सीने पर गोली मार देती है। अनहोनी हो गई। जैसे ही बिलाल को गोली लगती है, बिलाल नीचे गिर जाता है। और फिर अचानक से इस खातून का शौहर आगे आता है, तेज धार आला निकालता है और वार पे वार करता है इस गिरे हुए बिलाल को। और फिर वार पे वार करने के बाद तसल्ली करता है कि हाँ, काम हो गया। ईदगाह में उसी सफ में इस शख्स ने कुछ ही देर पहले इसी बिलाल के साथ ईद की नमाज भी अदा की थी। क्योंकि ईदगाह थी को 300-400 का मजमा था, तो अवाम अच्छी खासी थी वहां पर। अब इनको खौफ नहीं आया कि इतनी अवाम है और हम मजमे में अवाम के सामने ईदगाह में क्या कर रहे हैं। बहुत हैरान कुन बात है। और हैरान कुन बात उससे बड़ी ये है कि 300-400 लोगों का मजमा, आवाम, एक भी बंदा बीच में नहीं पड़ा। एक भी बंदे ने मना ही नहीं किया इनको कि ना करो। और प्लानिंग चेक कीजिए कि ये जो मियाँ बीवी हैं जिन्होंने ये काम डाला, इनके सगे 2 बेटे इनके बैकअप पर खड़े थे। अगर हमारी माँ या बाप से ये वार खाली गया, कामयाबी ना मिली, तो फिर हम कूदेंगे और बिलाल को मारेंगे। जरूरत ये पड़ी ही नहीं और पहले ही वार में बिलाल गिर गया। मियाँ बीवी को तसल्ली हुई कि हाँ ठीक है भाई, काम डल गया। फिर उसके बाद ये जब पीछे हटे तो मजमे ने पकड़ लिया। 300-400 लोग थे। 15 पर कॉल की और नफरी मौके पर आ गई। अब ये फिल्मी सीन है, नॉर्मल में ऐसा नहीं होता, बहुत कम केसेस में ऐसा होता है। अब इस तरह से करना, ना मजमे का ख्याल, ना औरत को ख्याल इस बात का कि मैं औरत हूँ, ना ईद की नमाज हो रही है भाई, कोई खौफ नहीं, कोई खतरा नहीं, तो मामला क्या है, इस हद तक बात क्यों पहुंची। बिलाल रोजे रखकर नमाज मस्जिद में अदा करने भी जाता था। क्रिमिनल माइंडेड अंदाज में देखा जाए तो उनके हिसाब से वो टाइम बेस्ट था, मौके थे। लेकिन उन मौकों को गवाने के बाद इस पर वार किया गया, यानी ईद वाले दिन। तो क्यों, इसकी सिलेक्शन क्यों की गई? ये अफसोसनाक वाकया शेखुपुरा में हुआ। और शेखुपुरा में मुरीद के जो है वहां पर रहती है एक फैमिली। बिलाल आरिफ घर के सरबराह हैं। बिलाल एक शादीशुदा आदमी है। इसके 2 बच्चे हैं। बिलाल 8 बहनों का अकलौता भाई है। अबू बकर नाम का एक लड़का जो कि बिलाल का दोस्त था। बिलाल की फैमिली का कहना है एक दिन अबू बकर आया, आकर उसने कहा कि बिलाल गाड़ी दे दो, मुझे जरूरत है। बिलाल ने गाड़ी दे दी, गाड़ी लेकर निकल गया और रास्ते में ही एक्सीडेंट हो जाता है और अबू बकर की इस हादसे में वफात हो जाती है, फौत हो जाता है। बिलाल की फैमिली का कहना है कि ये हादसा है। अबू बकर की फैमिली का कहना है कि हादसा नहीं है, ये बिलाल ने कॉल करवाया है बेटा हमारा। अब इस वकूए पर भी एक पर्चा दर्ज हुआ था, बाकायदा इन्वेस्टिगेशन हुई थी, केस हुआ था। उस इन्वेस्टिगेशन में बिलाल बेगुनाह साबित हुआ था कि हाँ, बिलाल ने नहीं करवाया। लेकिन अबू बकर की फैमिली ये बात मानने को तैयार बिल्कुल नहीं थी कि बिलाल ने नहीं करवाया। अब बिलाल को थ्रेट्स भी मिलते थे, तो बिलाल ने अपनी हिफाजत के लिए एक हथियार, एक पिस्टल अपने पास रखा होता था जब भी कहीं बाहर आता जाता था। आपको याद होगा कि सीसीडी ने एक अनाउंसमेंट की थी और उस अनाउंसमेंट के मुताबिक ये कहा गया था कि कोई भी शख्स असलहा नहीं रखेगा, दुश्मनदार भी असलहा नहीं रखेगा, लाइसेंस वाला पिस्टल का भी रखना अब अलाउ नहीं। जिनकी दुश्मनियां हैं वो दुबई चले जाएं, जिनके असलहे हैं वो जमा करा दें, किस्सा खत्म करें, अब नहीं रखने की इजाजत। और इस पर बड़ा स्ट्रिक्टली एक्शन हुआ था। बिलाल ने भी इसी एक्शन के बाद वो पिस्टल जो वो साथ लगा के रखता था वो रखनी छोड़ दी थी। ये बताना भी बहुत जरूरी है कि 6 महीने पहले अबू बकर की फैमिली और बिलाल की फैमिली, इनके बड़े बड़े बैठे, एक पंचायत लगाई गई और उस पंचायत में
باقاعدہ طور پر صلح صفائی کی گئی، حلف دیا گیا کہ اب ہمارا کوئی جھگڑا نہیں، ہماری صلح ہو گئی ہے اور اب ہم ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہیں، ایک دوسرے کا کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں کریں گے۔ بلال بالکل اندرونی طور پہ بیرونی طور پہ سیٹسفائیڈ تھا کہ چلو شکر ہے صلح ہوئی، اب آرام سے زندگی گزاری۔ اسے نہیں پتا تھا کسی بھی بات کا اور وہ بے دھڑک پھرتا تھا، پسٹل تھی نہیں پاس اور صلح بھی ہو گئی تھی۔ اب میں آپ کو وقوع بتاتی ہوں۔ 21 مارچ کو عید کے پہلے دن صبح 7:15 یعنی 7:15 بجے بلال اپنے گھر کے قریب واقع عیدگاہ وائٹ کلر کی شلوار قمیض پہن کر گیا عید کی نماز ادا کرنے کے لیے، جیسے ہمارے گھروں میں مسلمان مرد حضرات جاتے ہیں۔ جا کر اس سے پہلے کہ عید کی نماز ادا کرتا ایک بڑی پیاری سی چھوٹی سی ریل بنائی، وہ ریل میں نے آپ کو اسی ویلاگ کے آغاز میں دکھائی۔ اس نے پھر اس کے بعد عید کی نماز ادا کی، گلے ملا، عید مبارک اور پھر باہر نکلا۔ اب جب عیدگاہ سے باہر نکلتے ہیں نا تو مرد جوتے پہنتے ہیں اور پھر باہر نکلتے ہیں، کسی کی باری جلدی آ رہی ہے، کسی کی لیٹ آ رہی ہے، تھوڑا سا رش ہوتا ہے، کچھ سیکنڈز کی باتیں ہوتی ہیں یہ۔ ابھی جوتے پہن کے باہر نکل رہا ہے تو ایک بلیک کلر کا برقع پہنے خاتون ایک دم سے اس کے قریب آتی ہے اور اس کے سینے پر مارتی ہے۔ اس کے بعد چند ہی سیکنڈز میں اس کا شوہر آ جاتا ہے اس خاتون کا، اور وہ اپنے پاس سے ایک تیز دھار آلہ نکالتا ہے اور گرے ہوئے بلال پر وار پہ وار کرتا ہے۔ اب وہ جو شوہر ہے اس خاتون کا، اس کا نام عبداللہ ہے اور عبداللہ خان اس کو کہا جاتا ہے، جو کہ ابو بکر کا رشتہ دار تھا، اور برقع پوش خاتون عبداللہ کی بیوی تھی، اس کا نام ہے صالحہ۔ اس کے بعد انہوں نے للکارے مارنے شروع کیے، ہاں لے لیا ہم نے بدلہ، ہاں لے لیا ہم نے بدلہ۔ شیطان جب سوار ہوا ہوتا ہے نا، پھر اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ انسان کیا بک رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، کیا کر رہا ہے۔ اسی طرح سے یہ بھی معاملات ہوئے۔ مجمع نے فوراً سے ان دونوں کو دبوچ لیا، 15 پر کال کی گئی اور مرید کے پولیس نفری موقع پر پہنچی، بھاری تعداد میں اچھے خاصے۔ اب بلال کو سب سے پہلے دیکھا گیا تو بلال کی اکڑی آخری سانسیں جاری تھیں۔ سب سے پہلے بلال کو ایمبولینس میں ڈالا اور BHU ہاسپٹل لے گئے، ڈاکٹرز کو دکھایا، فرسٹ ایڈ انہوں نے دیا اور یہ کہا کہ اس کو فوراً دیر نہ کریں، لاہور لے جائیں، ریفر کر دیا۔ دوبارہ سے ایمبولینس میں ڈالا کہ راستے میں ہی بلال اللہ کو پیارا ہو گیا۔ مقتول بلال کی فیملی کا کہنا ہے کہ ان میاں بیوی کے جو 2 بیٹے بیک اپ پر کھڑے تھے، ایک کا نام عبید اللہ، دوسرے کا نام ناصر ہے، یہ دونوں بیک اپ پر کھڑے تھے۔ پلاننگ چیک کیجئے، ان کا کھڑے ہونے کا مقصد یہ تھا کہ اگر ہمارے ماں باپ اس وار میں ناکام ہو جاتے ہیں پھر ہم کودیں گے، ہم ماریں گے، یعنی بدلے کا جنون، نفرت کی آگ اس حد تک بھڑک رہی تھی۔ دونوں ملزمان اس ٹائم پولیس کی حراست میں ہیں۔ تفتیش کا آغاز ہو چکا۔ مقتول بلال کی فیملی کا کہنا ہے کہ اس کے تانے بانے بیرون ملک سے بھی ملتے ہیں اور اس بات کو بھی تفتیش کا حصہ بنانا چاہیے، پولیس کو چاہیے کہ ان کی بھی تفتیش کرے۔ وہاں سے بیٹھ کے اس کے حوالے سے ڈائریکشنز دی گئی ہیں اور پھر اسی طرح سے مارا گیا ہے۔ فیملی کا یہ مطالبہ بھی ہے کہ اس کیس کو CCD کے حوالے کیا جائے اور جلد از جلد ہمیں اس کیس سے متعلق فیصلہ بھی چاہیے۔ یہاں پر میں آپ کو اس کیس کا موجودہ سٹیٹس تو بتا چکی۔ اس کیس کے حوالے سے یا اوورآل جنرلی طور پر میں آپ کو بتاؤں کہ واقعہ، ایشوز، مسئلے مسائل، اسپیسیفکلی کرائم، یہ جب بھی ہوتا ہے تو کوئی معمولی بات تو نہیں ہے، پولیس تو کام کرتی ہے، ملزم کو تو پکڑتی ہے۔ پھر ہوتا کیا ہے کہ یہ کچھ عرصے کے بعد باہر آ جاتے ہیں، وہ کیا بات ہوتی ہے اس کیس میں؟ نہیں، اوورآل بات ہو رہی ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ سم ٹائم صلح ہو جاتی، کچھ عرصے کے بعد جو مدعی فیملی ہے وہ کہتی ہے جی ہم صلح کرتے ہیں، اوکے ڈن، دیت دے دو، دیت ہو جاتی ہے۔ کچھ کیسز میں کیس کو اتنا کمزور تیار کیا گیا ہوتا ہے کہ جب فیصلہ ہوتا ہے ٹرائل میں یہ بات ثابت ہوتی کہ نہیں بھائی اس کا تو قصور ہی نہیں تھا، قاتل باہر آ جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی بہت سے واقعات ہوتے ہیں۔ وہ جو پہلے کیس تھا جس میں بلال کو بے گناہ لکھا گیا تھا، کہا گیا تھا، تفتیشی کی جانب سے انویسٹیگیشن میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کو اگر ری انویسٹیگیٹ کیا جائے، کوئی بڑا پین لے، کوئی سینئر پین لے اس کیس کی
اور اس کو ری انویسٹیگیٹ کرے کہ کیا معاملہ تھا اس سے. کیس ٹو کیس ویریفائی کیا جائے تو بہت سے غارت جو آنے والے وقتوں میں پلانڈ ہوتے ہیں. آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ نہیں بھائی کان کھڑے کرو، یہ معاملہ ہو جائے گا، اس سے پہلے اس کو حل کرو. ہو سکتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پولیس کو اتنی پین کیوں ہو کہ وہ مستقبل کے کیسز ہونے والوں کا خدشات کو ہینڈل کرے. کسی ایک کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے، وہ اپنے ظلم کی آگ کو اندر ہی اندر بڑھاتا رہتا ہے اور پھر وہ اپنے ظلم کا بدلہ خود لیتا ہے. پھر یہ واقعات سامنے آ جاتے ہیں، اس کیس کے نہیں، اوور آل. تو کیوں نہ پہلے ظلم پر ٹھپ لگا دی جائے، فل سٹاپ، بریک، تاکہ اگلا دیکھنا نہ پڑے. شکریہ.